Assalamualaikum, welcome back to my channel. خواتین و حضرات, آج آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکیں گے امل منیب کی کیوٹ سی ویڈیو جیسا کہ آپ دیکھ بھی رہی ہیں, اور ساتھ میں ان کی لیٹسٹ تصاویر جو ان کے نانوں کے گھر پر ہیں, اور نانا ابو کے ساتھ کیسے انجوائے کرنے وہ باہر نکلی ہیں, کہاں گئی ہیں, کیا کر رہی ہیں, تمام سب چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے آج. تو ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا, لیکن اس سے پہلے کہ ہم ویڈیو کا آغاز کریں, آپ سبھی سے یہ سب چیزیں شیئر کریں. آپ سبھی سے درخواست ہے, جو ایمن اور امل منیب کے فینس ہیں وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, تاکہ ان سے ریلیٹڈ کوئی بھی ویڈیوز وغیرہ آئیں آپ کو سب سے پہلے مل سکیں. تو بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. آج ہم سٹارٹ کرتے ہیں اپنے ویڈیو کا. تو خواتین و حضرات, جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں ان تصاویر میں کہ امل منیب جو ہیں اپنی ماما کے ساتھ پہنچی ہیں اپنے نانوں کے گھر. نانا ابو کے گھر وہ اس لیے پہنچی کیونکہ ان کے دونوں ماموں جو چھوٹے ہیں, ٹوئنس ہیں, ان کی ہے آج برتھ ڈے, اور برتھ ڈے کو سیلیبریٹ کرنے وہ گھر سے باہر نکلے, کافی انجوائے کیا, امل کو بھی ساتھ لیا اور ساتھ میں منیب بٹ بھی تھے. گاڑی میں بیٹھے یہ تصاویر ہیں جب وہ اپنے گھر سے نکلے تھے اور کافی انجوائے کرے, یہاں تک کہ منیب بٹ نے انہیں گانا بھی سنایا تھا. تو یہ سب دکھائیں گے آپ کو ویڈیو میں, تو ویڈیو کو لازمی لاسٹ تک دیکھیے گا. خواتین و حضرات, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ امل اور جو ہیں ایمن, امل کے نانا ابو اور ایمن خان کے ابو الحمدللہ اب بالکل تندرست ہیں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ان کی جب پری برتھ ڈے کی گئی تھی امل کی اگست میں, تو ان کی طبیعت اچانک سے بڑی خراب ہو گئی تھی. ایمن اور مینال نے انسٹاگرام کے ذریعے اپنے فینس کے ان کے لیے دعاؤں کی اپیل بھی کی تھی. اب آپ ان تصاویر سے دیکھ سکتے ہیں الحمدللہ وہ بالکل تندرست ہیں اور اپنے بچوں کے ساتھ کیسے ہنسی خوشی زندگی گزارے ہیں. ہماری دعا ہے کہ یہ ہمیشہ تندرست رہیں اور اپنے بچوں پر سلامت رہیں. ایمن کی تصاویر آپ بھی اس کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں, امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئی ہوں گی. اگر پسند ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں. اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے کے بان.